ترجمان پاک فوج نے کہا ہے کہ مسلح افواج دشمن کی کسی بھی جارحیت سے نمٹنے اور منہ توڑ جواب دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عام ISPR کی جانب سے جاری بیان کے مطابق پاک فوج کسی بھی جارحیت سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ پاک فضائی اور پاک بحریہ بھی مکمل طور پر الرٹ ہے۔ LOC پر پاک فوج کے دستے چوکس ہیں۔ ISPR کی جانب سے کہا گیا کہ LOC پر کشیدہ صورتحال ہے۔ بھارت کی جانب سے سول آبادی پر گولہ باری سے 4 شہری شہید اور 2 زخمی ہوئے ہیں۔ تاہم پاک فوج بھارتی اشتعال انگیزیوں کا موثر جواب دے رہی ہے۔ پاک فوج کی جوابی کارروائی میں بھارتی چوکیوں کو نقصان پہنچنے اور فوجیوں کی ہلاکتوں کی اطلاعات ہیں۔ ISPR نے عوام پر زور دیا کہ افواہوں سے ہوشیار اور سوشل میڈیا کے استعمال میں محتاط رہیں۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز پاکستان نے بھارت کو کرارا جواب دیتے ہوئے 2 بھارتی طیاروں کو مار گرایا تھا، جبکہ 1 بھارتی پائلٹ بھی گرفتار کر لیا گیا تھا۔ ٹیکنالوجی میں آپ کے اہم قدم۔ نیشنل بینک آف پاکستان، قوم کا اپنا بینک۔ نیشنل بینک آف پاکستان، قوم کا اپنا بینک۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔